صوبن ویئر چیفس سندھ سیٹھارجا اسٹیشن نیئر پیر بڈھڑو مہران ہائی وے ٹرک اور وین میں آپس میں تصادم، زوردار ٹکر کی وجہ سے 8 شخص سیریز زخمی ہو گئے۔ غلام فرید، سومرو، فرزانہ، خاتوں، خالدہ اور غلام فرید، ان کے حادثہ بعد پولیس پہنچ گئی اور ٹرک ساتھ ڈرائیور فرار ہو گیا۔ زخمیوں کو گمبٹ، ٹھری، میروا اور ایک بہت سی تھا جن کو ضلع میرپور خاص میرس سول ہسپتال میں منتقل کر دیا گیا۔ جو حادثے میں موجود انہیں کا کہنا تھا کہ اس ٹرک اور ڈرائیور کی جانچ پڑتال کی جائے۔ صوبن ویئر چیف سندھ۔